بسم الله ڈبل نہیں آگے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجا بیبی آدیا چاچا پانی گھنا میرا اصغر بھرا پیاسا ہے جی جی آباد بختانہ سید آباد رہے ہیں بیبی آدیا چاچا اصغر بھرا مردہ ویندا آواز آدھی ہے بچڑا میں تہاڈا نوکر آدھی بابا چاچا پانی لے سرکار فرمیندن مرشد دعا کرے آدن بچڑا میں تہاڈا نوکر غیرت مندو چار سال دی سیدہ دی چاچے کو روانہ کرے دی پئیے غیرت مندو مظلوم کربلا دی نگاہ پئیے فرمیندن کون ٹرندا پئے کمر دا زور آواز آدھی ہے بابا جی جی میں نو کرا میں نو کرا آواز آدھی ہے بابا میں ٹر جی جی بابا میں ٹرین دی پیا مظلوم امام فرمیندا شاہ جی بھرا دی عمر کتنی ہے میں نو کراں میری مرشد زادی آدی ہے بابا شاہ جی دعا قبلا میرا امام فرمیندا ہے بھرا دی عمر کتنی ہے آدی ہے بابا 6 مہینے سید دے کے آدھے میرا 32 سال دا ہے وہ بھی سال دا ہے وہ ویر تیرا ویر فقط چیمان دا میں کو اکبر کا آبادوں میں بھائی مالک تری مکان کے مول تیرے میں تا نو کرا میرا 32 سال دا اکبر کا سم بھولا ویندنا کیڑی گل کیتی ہے آدن ججا دے دا زور دیرادا آواز آندی ہے لاہے چادر ویسنی ہے وہ پھوپھیاں دیاں ہے رنگ بدل ویسیا آواز آدھی ہے بچڑا خیال
करके टोरे सैयादा दे ख्याल करके टोरे वे